बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू पॉइंट टू पॉन्डर। आज मैं दोस्तों से बात करूंगा कि फसलों की ज़्यादा पैदावार कैसे ली जा सकती है। मैंने 2018 में 2018 में जब ये हुकूमत आई थी तो एक ईमेल वसूल हुई जिसमें था कि जी आप ज़राअत के बारे में अगर इसकी पैदावार को बढ़ाने में कोई तजावीज़ देना चाहते हैं तो आप दें। ये सूबाई सतह पे था और इसी तरीके से मरकज़ी सतह पे भी किसी ने ये कहा था। तो मैंने ज़मीन की तैयारी से लेकर और जब किसान जो है वो अपनी फसल मंडी में ले जाता है बेचने के लिए, उस वक्त तक सारे जो मराहिल थे उसमें ज़मींदार को जो मसाइल पेश आते हैं वो मैंने बयान किए थे कि जी आप इनका अजाला करें तो इंशाअल्लाह ताला आपकी पैदावार जो है वो ज़्यादा होगी। तो इस सिलसिले में बाज़ औक़ात हम देखते हैं जो हमारे कई दोस्त हैं वो मैं पढ़ता रहता हूँ फेसबुक के ऊपर भी, और बाज़ औक़ात बहुत ज़िम्मेदारान हैं जिनकी स्टेटमेंट भी आती है। तो जो एडवर्टीज़मेंट है अपनी प्रोडक्ट की वो तो करना हर एक का हक है कि जी ये बीज सस्ता है या ज़्यादा पैदावार लेने के लिए फ़लाँ बीज इस्तेमाल करें, फ़लाँ खादें इस्तेमाल करें, स्प्रे इस्तेमाल करें, फ़लाँ स्प्रे इस्तेमाल करें। वो सारी चीज़ें अपनी जगह के ऊपर हैं, लेकिन सिर्फ बीज बेहतर होने से पैदावार जो है वो बेहतर नहीं होगी। तो सबसे पहली बात यह है कि जी आपको पता है कि जी मैं पिछली वीडियोस में भी जो अवलीन चीज़ है, अव्वल चीज़ जो है, ये सबसे बेहतर चीज़ है, वो है, पहली चीज़ है वो है कि जी आपने ज़मीन की तैयारी जो है वो करनी है। अब ज़मींदार जानते हैं कि जी ज़मीन की तैयारी में जितने ज़्यादा दफ़ा हल चलाएंगे उतने ज़्यादा जो है वो ज़मीन अच्छी तरह तैयार होगी, भुरभुरी होगी, और उसके अंदर जो है जड़ी बूटियों का भी खात्मा होगा और वो बीजने के काबिल होगी, और उसमें गहराई का भी रखा जाता है, फिर रोटावेटर है उसका भी इस्तेमाल करना होता है बाकी। तो उस तरीके से उसके लिए आपको डीज़ल जो है वो चाहिए होता है। अब डीज़ल जो है वो जितना सस्ता होगा उतनी ज़्यादा जो है वो ज़मीन की तैयारी अच्छी होगी और उतनी ही पैदावार जो है वो ज़्यादा बेहतर होगी। इसके बाद अगर आप देखें तो ये बिजली जो है वो आपकी सस्ती होनी चाहिए, क्योंकि बिजली के जब आपका पानी या तो नहरी बहुत ज़्यादा हो यानी पूरा हो, तो वो तो है नहीं है तो इसलिए पानी आपको ज़मीन से निकालना पड़ता है। तो उसके लिए आप पाशी करनी होती है और बर वक्त जो है वो उनको पानी जो है वो मिलना चाहिए, आप पाशी मिलनी चाहिए, करनी चाहिए। अब जैसे कि आपका गन्ना है उसको बहुत ज़्यादा चाहिए होता है पानी, इसी तरीके से आपकी मुंजी है उसको बहुत ज़्यादा चाहिए होता है। तो लाइकवाइज यू कैन से कि जहाँ पे लेट से कि बिजली वाले ट्यूबवेल नहीं है और पीटर वगैरह लोगों ने लगाए हुए हैं या दूसरे इंजन हैं, तो उसमें फिर डीजल चलता है, और डीजल जो है वो फिर अगेन वही बात आ जाती है कि जी वो सस्ता होगा, जितना सस्ता होगा उतना ही किसान जो है उसके लिए आसानी पैदा होगी। उसके बाद अगली बात आ जाती है खादें। तो ठीक है, देखिए मैं मुख्तलिफ मराइल के ऊपर बताता रहा हूँ कि फ़लाँ फसल को इतनी खाद चाहिए, ये वो, तो खाद जितनी ज़्यादा सस्ती होगी उतनी ही उसकी पैदावारी लागत जो है वो कम होगी, और ज़मींदार जो है उसको आसानी होगी, वो आसानी से ज़्यादा खादें खरीद सकेगा, और जो उसको चाहिए होती है, डीएपी है, यूरिया है, पोटाश है, या दूसरी जो दूसरी खादें होती हैं जो बाद में दी जाती हैं, वो जितनी ज़्यादा खादें सस्ती होंगी उतनी ज़्यादा वो पूरी देगा। और खादें महंगी होने की वजह से छोटा ज़मींदार बेचारा जो है वो तो अफोर्ड ही नहीं कर सकता, और वो कहता है बस ठीक है यार, बस इसी तरीके से ही बीज डाल देते हैं जो भी है, तो बस इसमें जो आ गया बस ठीक है, अल्लाह का शुक्र है, ठीक है ना।
اگلی بات ہے کہ جی بیماریاں بھی آتی ہیں، اور کچھ بیماریوں کا تعلق جو ہے وہ تو زمین کی تیاری سے ہی شروع ہو جاتا ہے. وہ جتنی اچھی تیار ہوگی اتنی کم بیماریاں جو ہے ہوں گی، لیکن اس کے باوجود اگر بیماریاں آ جاتی ہیں تو پھر سپرے کرنے پڑتے ہیں. تو سپرے جو ہے وہ سستے ہونے چاہیے. اب اگر سپرے جو ہے وہ ذمہ دار کی کسان جو ہے اس کی پہنچ سے دور ہے، تو وہ سپرے یا تو سستا کرے گا یا وہ پراپر سپرے نہیں کرے گا، اور وہ مطلب بس کارروائی کرے گا جس سے بیماری جو ہے وہ رہے گی اور اس کا پیداوار کے اوپر اچھا خاصا اثر پڑتا ہے. بعض اوقات تو پوری کی پوری فصل جو ہے وہ تباہ ہو جاتی ہے. جیسے کہ 2010-11 میں آپ نے دیکھا کپاس جو تھی وہ ایک بیماری ایسی آئی کہ جی ساری کی ساری ذمہ داروں کی سپرے جو ہے یہ کپاس جو تھی وہ تباہ ہو گئی تھی. اور اس کے بعد جو ہے کم از کم ہمارے علاقے میں تو یہ کپاس بیجنا ہی لوگوں نے بند کر دیا تھا. ٹھیک ہے نا جی. اب اگلی بات آتی ہے کہ جب فصل تیار ہو جاتی ہے تو بیپاری جو ہے وہ کیا کرتا ہے. اب دیکھیں ایک تو بات ہے کہ جی جو اجناس کی قیمت ہے وہ سوائے گندم کے یہ گندم جو ہے یا مطلب ہے کہ گنا جو ہے یہ حکومت جو ہے وہ اس کو کرتی ہے طے، لیکن اس میں بھی جو چھوٹا زمیندار ہے وہ اسٹیٹ وے منڈی میں تو نہیں لے کے جا سکتا، کیونکہ اگر منڈی میں لے جائے اس کے لیے ٹریکٹر ہونا چاہیے، ٹرالی ہونی چاہیے. اس کے لیے بھی جو ڈیزل ہے وہ مطلب اگین آ جاتا ہے کہ وہ سستا ہونا چاہیے. اسی طریقے سے جو پہلے ہم نے سپرے کی بات کی تو سپرے جو ہے وہ جو ٹریکٹر سے کیا جاتا ہے تو اس کے لیے بھی ڈیزل جو ہے وہ سستا ہونا چاہیے. تو بیپاری حضرات جو ہیں وہ چھوٹے جو ہے جو اپنے کسان ہیں ان سے بس اونے پونے داموں میں خرید لیتے ہیں، کیونکہ پہلے انہوں نے یہ اپنے جو منڈی والے ہیں ان کی ریکوائرمنٹ جو ہے پوری کرنی ہوتی ہے. باردانہ میں بھی جو حکومت جو ہے وہ دیر کرتی ہے، تاکہ وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ جی مطلب ہے کہ کیا پالیسی ہے. تو وہ پہلے جو ہے وہ یہ جو کارخانہ دار ہیں جو فلور ملے ہیں ان کی ریکوائرمنٹ پوری کرتے ہیں، اور اس کے بعد جب وہ ہو جاتی ہے اونے پانے داموں جو ہے بیپاری خرید لیتا ہے، تو اس کے بعد جو ہے وہ کوئی تھوڑے سے لوگوں کو باردانہ دیا جاتا ہے. باردانہ بھی جو ہے وہ پورا نہیں دیا جاتا، تو باردانہ پورا دینا چاہیے تاکہ زمیندار نے اتنا خرچہ کر کے جو کچھ کسان نے فصل پیدا کی ہے تو اس کو اس کا پورا پورا معاوضہ دے تاکہ وہ اگلی فصل میں جو ہے وہ یہ لگا سکے. ٹھیک ہے نا جی. اب اسی طریقے سے نہری پانی جو ہے وہ اگر زیادہ ہوگا تو پھر بھی پیداوار جو ہے وہ اچھی ہوگی، کیونکہ آبویسلی یہ جو آپ کا ٹیوب ویل کا پانی ہے یہ ہمارے پورے پاکستان میں ہی اور پنجاب میں آپ ٹیسٹ کرا لیں، کہیں پہ جو ہے وہ مطلب 40% جو ہے اس کی افادیت ہے، کہیں پہ 50% ہے، کہیں پہ جو ہے وہ 80% بھی ناقص ہے. تو اس لیے نہری پانی بھی نہیں ہوتا. تو اس کا بھی میں نے خیر طریقہ تو بتایا تھا کہ دوسری ویڈیو میں، آج تو میں اس کو ذکر نہیں کروں گا. ٹھیک ہے نا جی. کہ جی اگر پانی آپ کا ڈیفیکٹو ہے تو آپ کو کیا کرنا چاہیے، وہ آپ دوسری ویڈیو جو ہے کسی میں دیکھ لیں پیچھے، میں نے آج سے کوئی میرے خیال میں 2-3 مہینے پہلے جو ہے وہ میں نے کیا تھا. اینی وے لیکن یہ بہرحال نہری پانی جو ہے اس کی کمی ہوتی ہے تو اس کے لیے ٹیوب ویل جو ہے وہ چلانا پڑتا ہے. اب ٹیوب ویل اگین مطلب میں کہوں گا کہ جی وہ جہاں پہ پیٹر ہوتا ہے اس کے لیے وہ بھی بجلی سے چلتا ہے، پھر اگین اس کا بجلی سستی ہونی چاہیے. ڈیزل جو ہے وہ پیٹر جو ہے وہ ڈیزل سے چلتا ہے تو وہ بھی سستا ہونا چاہیے. تو پیداواری لاگت اس طریقے سے کم ہوگی. اور اس کے بعد جو ہے میں جو کہوں گا کہ وہ جو اجناس ہیں ان کی امدادی قیمت، ہم جو کہتے ہیں جی باہر سے ہم گندم منگاتے ہیں، فلاں چیز کرتے ہیں، کپاس منگاتے ہیں یا دوسری چیز جو ہے وہ کمی ہو جاتی ہے، جو ہم تیل جو ہے وہ بھی کھانے کے لیے جو ہے وہ باہر سے منگاتے ہیں. اسی طریقے سے اور بھی کھانے کی بہت سی چیزیں جو ہے وہ باہر سے منگاتے ہیں. تو وہ میرے خیال میں اتنا جو پیسہ ہے وہ اپنے ذمہ دار کے اوپر لگایا جائے تو ہمارے ڈالر بھی بچیں گے، اور پلس ہمارے جو پیداوار ہے وہ بھی زیادہ ہوگی، اور ہم خود کفیل بھی ہوتے جائیں گے چیزوں میں. تو ان ساری چیزوں کا بتانے کا مطلب یہ تھا کہ نٹ شیل میں یہ کہوں گا کہ جی آپ ذمہ دار کی جو پیداواری لاگت ہے وہ جتنی کم ہوگی اتنا ہی زیادہ ذمہ دار جو ہے وہ بہتر طریقے سے فصل جو ہے وہ تیار کر سکے گا، اور بہتر طریقے سے وہ وہاں سے زیادہ پیداوار جو ہے وہ لے سکے گا. ٹھیک ہے. تو اگر آپ کو یہ میری باتیں پسند آئی ہیں تو ان کے اوپر ان کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، اور انشاءاللہ تعالی آئندہ بھی جو ہے وہ اس طرح کی چیز جو ہے آپ کو ملتی رہے گی. تھینک یو ویری مچ. خدا حافظ.